السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقون الما صادقین <السَّادقين> ناظرین کرام میں سہیل احمد رحمانی آپ تمام ناظرین کا ایک بار پھر ہمارے اس پروگرام وہ گناہ جنہیں معمولی سمجھا گیا پرخلوص استقبال کرتا ہوں الحمدللہ بجشتہ نششتوں میں آپ کے سامنے گناہوں کے نقصانات گناہوں کی خطرناکیاں ایک بندہ اگر گناہوں میں ملوث ہوگا خصوصی طور پر جس گناہ کے بارے میں آپ کے سامنے تذکرہ کیا گیا وہ تھی جھوٹ گزشتہ کئی نششتوں میں آپ کے سامنے جھوٹ کے نقصانات کے بارے میں جھوٹ کی خرابی کے بارے میں تقریباً سات باتوں کا تذکرہ گزشتہ نششتوں میں ہو چکا ہے نظرِ نکرام بات بتائی اسی لیے جا رہی ہے یہ نقصانات اسی لیے بتائے جا رہے ہیں تاکہ ایک بندہ اگر جھوٹ میں ملوث ہے اگر صبح شام وہ جھوٹ بولتا رہتا ہے تو اپنے آپ کو جھوٹ سے بچائے اپنے آپ کو اس غلطی سے بچائے ورنہ اس کا انجام بہت برا ہونے والا ہے جیسا کہ گجتہ نششتوں میں آپ کے سامنے باتیں ذکر کی گئی سات باتوں کا تذکرہ ہو چکا ہے آج آپ کے سامنے ایک آٹھوہ نقصان ذکر کیا جائے گا آٹھوہ نقصان یہ ہے کہ ایک بندہ اگر جھوٹ بولے گا تو ایسا ہو سکتا ہے کہ اس کے جھوٹ بولنے کی بنا پر وہ جو عبادت کر رہا ہے وہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے نمازیں پڑھ رہا ہے یا اسی طریقے سے روزے رکھ رہا ہے حج کر رہا ہے اور دیگر نیکی والے اعمال کر رہا ہے اگر ایک بندہ جھوٹ سے باز نہیں آئے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ من لم يدع قول الزور سیل بخاری کی رواتے مل لَمْ يَدْعَا قَوْلَ الزور جو آدمی جھوٹی باتوں کو ترک نہ کرے جو بندہ جھوٹ بولنا ترک نہ کرے وَالْعَمَلُ بِهِ اور اس پر عمل کرنا بند نہ کرے یعنی ایک ہوتا ہے جھوٹ بولنا اور ایک ہوتا ہے جھوٹ پر عمل کرنا ایک ہوتا ہے جھوٹی بات کا رواج دینا اپنی طرف سے بنا کر کوئی بات پیش کرنا حقیقت کے خلاف کچھ بات کرنا ایک ہوتا ہے کوئی جھوٹی بات کسی نے بتا دی ہے کوئی غلط بات کسی نے بتا دی ہے اس جھوٹی چیز کے پیچھے ایک انسان پڑا ہوا ہے اور اس پر عمل کر رہا ہے اس غلطی پر کیا کر رہا ہے وہ مکمل کوشش کر رہا ہے کہ اس جھوٹ کی اتباع کر کے ہو سکتا ہے کامیاب ہو جاؤں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں جو کوئی بندہ جھوٹ کو نہیں چھوڑتا ہے اس پر عمل کرنا بند نہیں کرتا ہے اللہ, حاجتن اللہ تبارک و تعالی نے یہ جملہ کہا ہے کہ اس کے لیے کوئی حاجت نہیں ہے فلیسل اللہ نہیں ہے اس کے لیے. کوئی حاجت کیسی حاجت کیسی تَعَامَهُ وَشَرَابَهُ کہ وہ اپنے کھانے پینے کو چھوڑ دے کائے کو کھانا پینا چھوڑ کے بیٹھا ہے تو جھوٹ بھی بول رہا ہے مکاریاں بھی کلا. کھانا بھی کھا لینا جب تو جھوٹ سے نہیں رک پا رہا ہے تو کھانا کیوں چھوڑ دیا ہے کھانا بھی کھا کیا فائدہ تیرا کھانا سے روکے رہنے کا تجھے پیاس لگی پانی بھی پی لینا اندازہ لگائیں ناظرین اکرام. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے وہ بندے کے لیے کوئی ضرورت نہیں کہ وہ اپنا کھانا پینا ترک کر دے کتنے سارے لوگ خصوصی طور پر رمضان المبارک کے مہینے کے اندر پلان کر کے جھوٹ بولتے. بولتے ہیں ٹائم ٹو ٹائم جھوٹ بولتے ہیں وقتیہ یا اعتبار سے ہمیشہ ان کا ٹائم جو شروع ہوتا ہے بزنس کا رات کا وقت ہوتا ہے اللہ اکبر عبادت کی قبولیت کے اندر جھوٹ خلل ہے ایک بندہ اگر جھوٹ بول رہا ہے یاد رکھے ایسا ہو سکتا ہے اس کی نمازیں قبول نہ ہو ایسا ہو سکتا ہے اس کا روزہ قبول نہ ہو ایسا ہو سکتا ہے اس کے صدقات قبول نہ ہو یہ چیزیں ایک بندے کے عمل کے قبولیت سے معنی بن جاتی ہیں جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث مبارکہ کے اندر بیان فرما رہے ہیں کہ جو بندہ روزے کی حالت میں مطلب روزے سے ہے اور جھوٹ بولنا ترک نہیں کرتا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایک بندہ روزے کے حالت میں جھوٹ نہ بولے بعد میں بولے نہیں ہمیشہ جھوٹ سے بچنا ہے کیونکہ کئی سارے لوگ حدیثوں کا غلط معنی نکالتے ہیں کیا ٹھیک ہے جب تک ہم روزہ رہیں گے نہیں بولیں گے بعد میں پھر بولیں گے ہرگز نہیں جو بندہ روزے کے حالت میں ہو یا غیر روزے دار ہو روزہ رکھا ہو یا نہ رکھا ہو وہ اپنے زبان سے جھوٹ نہ نکالے یا جھوٹ والی چیزوں پر عمل نہ کرے ورنہ کوئی حاجت نہیں کہ زبردستی صبح سے شام تک بھوکا رہے پیاسا رہے اور وہ اپنے دل کو کنٹرول میں رکھے کوئی حاجت نہیں سب سے پہلے وہ کنٹرول کرے اپنے زبان کو جسم کو کنٹرول میں اگر رکھا ہے بھوک سے یا پیاس سے یا شہوت سے تو کنٹرول سب سے پہلے کرے اپنے زبان پر جو اس کے زبان سے جھوٹ نکلتی ہے صبح صبح اٹھنے سے لے کر کے رات تک جو جھوٹ بولتا ہے اس پر کنٹرول کرے ورنہ یہ عبادت ایسا ہو سکتا ہے اس کی یہ عبادت ضائع ہو جائے ناظرین اکرام یہ آپ کے سامنے ایک ساتوہ نقصان ذکر کیا گیا ایک بندہ اگر جھوٹ بولے گا یاد رکھے عبادت بھی اس کی قبول نہیں ہوگی خصوصی طور پر روزہ آپ دیکھ لیں جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بیان فرمایا آٹھ آٹھوہ نقصان کہ ایک بندہ اگر جھوٹ بولے گا تو جو بزنس کرتا ہے نا صبح دکان کھولی شام میں دکان کو بند کیا اور دعا بھی کرتا رہتا ہے اللہ برکت دے دے اے اللہ میرے روزی میں برکت دے ہر نماز میں اللہ سے برکت کی دعا کرتا ہے لیکن اگر بزنس میں اس نے سچائی اختیار نہیں کی بزنس میں اس نے جھوٹ بولا جو اس کے اندر غلط چیزیں تھیں اس کو چھپا لیا اور جھوٹ بول دیا نہیں آپ کو میں جو دے رہا ہوں نا, بہت اچھی چیز ہے جھوٹ بول دیا اللہ اکبر اس کے بزنس کی برکت ختم ہو جاتی ہے وہ کتنا بھی کوشش کر لے کہ میرے بزنس میں برکت آ جائے جب تک وہ جھوٹ بولنا بند نہیں کرے گا یاد رکھے اس کے بزنس میں برکت نہیں ہو سکتی ہے اگر وہ چاہتا ہے کہ اس کے بزنس میں برکت ہو اللہ تبارک و تعالی اس کو بڑھوتری دے اللہ رب العزت اس کو اس کے مال کے اندر اضافہ کرے اللہ رب العزت اس کے بزنس میں اضافہ کرے اللہ تبارک و تعالی اس کو دلی طور پر مطمئن کر دے اسے کیا کرنا پڑے گا اپنے بزنس میں اسے سچائی اختیار کرنی پڑے گی ایک روایت جس کو امام البخاری نے اپنی کتاب سیل بخاری کے اندر ذکر کیا ہے صحابی رسول کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں خرید و فروخت کرنے والوں کو اختیار ہے یعنی ایک آدمی بیچ رہا ہے دوسرا آدمی خرید رہا ہے دونوں کو اختیار ہے ما لم جب تک کہ دونوں جدا نہ ہو جائیں کہیں پر کھڑے ہو کر کے سودا ہو رہا ہے سودا اگر تمام ہو گئے تو ٹھیک ہے جب تک دونوں جدا نہیں ہو جاتے ہیں دونوں کو اختیار ہے چاہے تو واپس کر دیں چاہے تو رکھ لیں یہ اللہ رب العزت نے اپنے نبی کے ذریعے اصول بیان فرمایا آگے اللہ کے رسول کیا کہتے ہیں اللہ اکبر کتنی پیاری بات ہے ناظرین آج اگر ہمارے دنیا کے اندر جو تجار پائے جاتے ہیں جو تاجر حضرات پائے جاتے ہیں اپنے بزنس میں اپنے تجارت میں اس اصول کو اپنا لے میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں نبی کی بات غلط نہیں ہو سکتی ہے نبی کے باتوں میں سچائی ہے نبی کے باتوں میں صداقت ہے کہ ایک بندہ اگر اپنے بزنس کے اندر سچائی اختیار کر لے کیا فائدہ ہوگا دیکھیں حدیث دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمانے فَإِن کا اگر اس نے سچ بول دیا کوئی چیز بیچتے وقت کہہ دیا کہ دیکھو بھائی آپ کو یہ پونٹ بیچ رہا ہوں آپ کو یہ کرسی بیچ رہا ہوں آپ کو یہ موبائل بیچ رہا ہوں آپ کو یہ پنکھا بیچ رہا ہوں آپ کو یہ گلا بیچ رہا ہوں آپ کو یہ لیپ ٹاپ بیچ رہا ہوں جو بھی چیزیں بیچ رہا ہوں اس کے اندر یہ یہ فولٹ یہ یہ چیز خرابی ہے سچ سچ بیان کر دیا اللہ اکبر کرتا ہے کوئی نہیں چھپاتا ہے کرسی اگر ہلکی سی پرانی ہے تو اس کو پالش لگا کے نیا بناتا ہے جھوٹ کیا بولتا ہے بالکل تمہارے لیے بتا رہا ہوں نیا نیا لے کر آیا ہوں ایک نمبر کا جھوٹا ہوتا ہے ناظرین کرام بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے جب ہم کسی دکان پر جاتے ہیں خصوصی طور پر وہ ہمارے پہچان والا ہوتا ہے تو ہم سے وہ کیا کہتا ہے بھائی دیکھو ایک دم سچ سچ بتا رہا ہوں یہ جو سامان ہے نا یہ سامان میں آپ کو صرف بیس روپے میں دے رہا ہوں دوسروں کو پچاس میں دیتا ہوں حالانکہ وہ ایک نمبر کا جھوٹا ہوتا ہے جھوٹ بولا ہوتا ہے اللہ اکبر کتنی غلط بات ہے کہ خصوصی طور پر ایک بندے سے یہ کہہ رہا ہے آپ کے لیے کم کر رہا ہوں اس بات میں اس کے جھوٹ ہوتی ہے اس بات میں اس کے جھوٹی بات ہوتی ہے جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مرتبہ گزر ہوا غلے کے ڈھیر کے پاس سے ایک تاجر صاحب تھے وہ تجارت کر رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے ان کا ڈھیر لگا ہوا تھا آپ نے ان کے ڈھیر میں اپنا ہاتھ ڈالا تو ڈالنے کے بعد جو غلہ نکالا اس میں کچھ غلہ گیرا تھا کہا یہ کیا ہے مہادا یا صاحب الطعام اے غلے والے یہ کیا ہے اوپر سوکھا اندر گیلا کیا معاملہ ہے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آسمان سے بارش ہوئی تھی اس بارش ہونے کی بنا پر میرا جو غلہ تھا وہ بھیگ گیا تھا تو میں نے خراب چیز کو اندر ڈال دیا اور جو اچھی چیز تھی اس کو اوپر ڈال دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمانے فَإِن صَدَقَ اگر اس نے سچ بول دیا کوئی چیز بیشتے وقت کہہ دیا کہ دیکھو بھائی آپ کو یہ پونٹ بیچ رہا ہوں آپ کو یہ کرسی بیچ رہا ہوں آپ کو یہ موبائل بیچ رہا ہوں آپ کو یہ پنکھا بیچ رہا ہوں آپ کو یہ غلہ بیچ رہا ہوں آپ کو یہ لیپ ٹاپ بیچ رہا ہوں جو بھی چیزیں بیچ رہا ہوں اس کے اندر یہ یہ فولٹ یہ یہ چیز خرابی ہے سچ سچ بیان کر دیا اللہ اکبر کرتا ہے کوئی نہیں چھپاتا ہے کرسی اگر ہلکی سی پرانی ہے تو اس کو پولش لگا کے نیا بناتا ہے جھوٹ کیا بولتا ہے بالکل تمہارے لیے بتا رہا ہوں نیا نیا لے کر آیا ہوں ایک نمبر کا جھوٹا ہوتا ہے ناظرین بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے جب ہم کسی دکان پر جاتے ہیں خصوصی طور پر وہ ہمارے پہچان والا ہوتا ہے تو ہم سے وہ کیا کہتا ہے ہے بھائی دیکھو ایک دم سچ سچ بتا رہا ہوں یہ یہ جو سامان ہے نا, یہ سامان نا میں آپ کو صرف بیس روپے میں دے رہا ہوں دوسروں کو پچاس میں دیتا ہوں حالانکہ وہ ایک نمبر کا جھوٹا ہوتا ہے جھوٹ بول ہوتا ہے اللہ اکبر کتنی غلط بات ہے کی خصوصی طور پر ایک بندے سے یہ کہہ رہا ہے آپ کے لیے کم کر رہا ہوں اس بات میں اس کے جھوٹ ہوتی ہے اس بات میں اس جھوٹی بات ہوتی ہے جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مرتبہ گزر ہوا غلے کے دھیر کے پاس ہے. ایک تاجر صاحب تھے وہ تجارت کر رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے ان کا ڈھیر لگا ہوا تھا آپ نے ان کے ڈھیر میں اپنا ہاتھ ڈالا تو ڈالنے کے بعد جو گلا نکالا اس میں کچھ گلا گھیرا تھا کہا یہ کیا ہے مہادہ یا صاحب الطعام اے غلے والے یہ کیا ہے اوپر سوکھا اندر گیلا کیا معاملہ ہے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آسمان سے بارش ہوئی تھی اس بارش ہونے کی بنا پر میرا جو غلہ تھا وہ بھیگ گیا تھا تو میں نے خراب چیز کو اندر ڈال دیا اور جو اچھی چیز تھی اس کو اوپر ڈال دیا اللہ کے رسول نے کہا من غشن فلیس منہ جو ہم میں سے کسی کو دھوکا دے جھوٹ بولے وہ ہم میں سے نہیں چھپا کر کے کوئی چیز دے دے بعد میں اس کو پتا چلے رہے میں کیا لے کر کیا آ گیا بعد میں دوبارہ جا کر کے وہاں دکان دے کے تو وہاں تارہ لگا ہوا ہے کوئی ملی نہیں رہا ہے اس میں کتنے سارے ایسے لوگ ہیں کتنی ساری ایسی ایجنسیاں ہیں کتنی ساری ایسی کمپنیاں ہیں جو لوگوں کو بس صرف بے وقوب بنا کر کے جھوٹ بول کر کے ان کا پیسہ اصولنے کی کوشش کرتی ہیں تو اللہ کے سلکہ بیان فرمائے فَإِن صَدَقَ اگر اس نے سچائی بیان کی وَبَيِّنَا جو برائی اس میں تھی اس نے اس کو بیان کر دیا کہ دیکھو بھائی میرا یہ اونٹ ہے اس میں یہ خرابی آپ کا جی چاہے تو لے ورنہ نہ لے آپ کی مرضی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی بورک کا لہما فی بیعہما اللہ ایسے بندے کے بے میں برکت دیتا ہے اللہ اکبر برکت کہاں سے آتے ناظرین نہ تو جھوٹ بولنے سے نہ تو مکاری کرنے سے نہ تو دھوکہ دینے سے نہ تو یہاں وہاں کی باتیں کرنے سے اگر اگر برکت چاہیے اگر بزنس میں ہم برکت چاہتے ہیں اپنے مال میں ہم برکت چاہتے ہیں کیا کرنا پڑے گا سچائی اختیار کرنی پڑے گی جھوٹ کی دکان بند کرنے پڑے گی جھوٹ کا ریسپشن بند کرنا پڑے گا جھوٹ کے جتنے بھی معاملات ہیں اپنے بزنس سے اس کا خاتمہ کرنا پڑے گا آگے اللہ کے رسول فرماتے کے ہیں انقتما اگر اس نے اس سامان کے عیب کو چھپا لیا اس نے اس نے چیز کے اندر جو گڑبڑی تھی جو خرابی تھی جو تھا اس نے چھپا لیا نہیں بتایا کیا خرابی تھی اس جانور میں اس چیز میں اس کرسی میں اس مشین میں اس فریجر میں اس اے سی میں جو بھی چیزیں دنیا میں بیچی اور خریدی جاتی چھپا لیا مال بیچنے کے وجہ سے کیا کر لیا چھپا شپالیہ بتانا نہیں باقیدہ ٹرینڈ بھی کر دیا جتنے لوگ اس کے ہاں دکان پہ کام کرنا دیکھ آئے گا کوئی گراغ نہ اس کو خوب پولش کر کے بتانا کیسا پالش کہنا ایسا ہے ایسا ہے ایک مہینہ چلا ہے دو ہی مہینہ چلا ہے صرف پندرہ دن چلا ہے زیادہ دن نہیں چلا ہے وہ جھوٹ پر مبنی ہوتا ہے اس کو کیا معلوم وہ باقیدہ ٹرینڈ ہوتے ہیں کئی سارے دکانوں میں باقیدہ جتنے لوگ جاب کرنے والے ہوتے ہیں ان سب لوگوں کو ٹرینڈ کیا تھا دیکھ کوئی گراک آئے گا اس کو اس طرح جھوڑ بول کر کے اس کے گلے میں مال پنا دے بس آگے کام میرا ہے سمالنا اللہ اکبر وَإِنْكَتَمَا اس نے چھپا لیا وَقَدَبَا جھوڑ بول دیا مکاری کر لیا کوئی سامان بیشتے وقت کوئی الفاظ بھی جھوڑ بول دیا مان لو کہہ دیا بھائی پانچ سال کی وارنٹی ہے حالانکہ پانچ سال کی وارنٹی تھی نہیں بعد میں پیسہ اس کے ہاتھ میں آیا دوبارہ بیچارہ دکان پہ جاؤ کمپنی میں جاؤ جھوٹ بول دیا کوئی بھی جھوٹ بول دیا کسی بھی چیز کو خریدتے وقت بیچتے وقت بندے نے کہہ دیا ہاں یہ ایسا ایسا ہے حالانکہ وہ ایسا تھا نہیں اور مارکٹنگ جو معاملہ آج ہمارے دنیا کے اندر ہے پایا جاتا ہے ایڈورٹائز کا جو معاملہ ہوتا ہے زیادہ تر جھوٹ پر ہی مبنی ہوتا ہے اللہ اکبر کتنی بھیانک چیز ہے کہ ایک بندہ اگر برائی کو چھپا لے گا جھوٹ بول دے گا یاد رکھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں محکت کا تو اس کے بے کی برکت ختم ہو جائے گی وہ کمائے گا تو بہت لیکن نظر نہیں آئے گا وہ یہی کہے گا یار کماتا تو بہت ہوں لیکن نظر نہیں آتا ہے حضرت آپ کو نظر جو نہیں آتا ہے نا اس کی کیا وجہ ہے آپ جھوٹے ہیں آپ مکار ہیں آپ لوگوں کو اپنا سامان جب بیچتے ہیں نا تو ایپ کو آپ چھپا لیتے ہیں اس غلطی کی بنا پر آپ کا انجام ہی ہو رہا ہے کہ آپ کما تو بہت رہے ہیں مگر اس میں برکت نہیں ہو رہی ہے مگر اس میں نظر نہیں آ رہا پیسہ کہاں جا رہا ہے کچھ سمجھ میں جھوٹ سے آتا ہے جھوٹ کی جگہوں پر جاتا ہے جھوٹ سے آتا ہے جھوٹی چلے جاتا ہے اور جب وہ پیسہ بندہ اپنے زندگی میں لاتا ہے پھر بیوی بھی جھوٹی بن جاتی ہے بیٹا بھی جھوٹا بن جاتا ہے بیٹی بھی جھوٹی سب پورا نظام ہی بگڑ جاتا ہے اللہ اکبر بے کی برکت تو ختم ہوتی ہے ساتھ ساتھ میں زندگی کے نظام بھی خراب ہو جاتا ہے زندگی کا نظام اس کے برباد ہو جاتا ہے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ایک بندہ اگر جھوٹ کی کمائی سے پیسہ کماتا ہے حرام کمائی اگر کماتا ہے اور جب وہ اللہ کے سامنے دعائیں کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے اس کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے تو ناظرین اکرام پہلی بات میں نے یہ ذکر کیا آپ کے سامنے کہ ایک بندہ اگر جھوٹ بولے گا تو ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک عبادت جو اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے روزہ ہے اگر جھوٹ سے باز نہیں آئے گا تو ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ روزہ بھی قبول نہ ہو جو صبح سے شام تک بھوکا رہ رہا ہے دوسری چیز میں نے بتایا کہ ایک بندہ اگر جھوٹ بولے گا تو جو تجارت کرتا ہے نا وہ تجارت کی برکت بھی ختم ہو سکتی ہے ایک آخری چیز آخری نقصان ایک بندہ اگر جھوٹ بولے گا ٹھیک ہے دنیا میں آخرت میں انجام دیکھیں آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سمورا ابن جندب جن اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کی روایت کیا کہتے ہیں کہتے ہیں دو لوگ میرے پاس آئے اور مجھے لے کر کے میراج پر گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں نے کی رات میں کیا دیکھا میراج کی رات میں جو دیکھا اس واقعے کو اللہ کے نبی نے بیان کیا کہ ان فرشتوں نے مجھ سے کہا اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا گزر ایسے لوگوں کے پاس سے بھی ہوا تھا جن کو آپ نے دیکھا تھا کہ ان کا جبڑا پھٹا ہوا تھا آپ نے دیکھا کہ ان کے جبڑے پھٹے ہوئے تھے ان کے جبڑے پاڑے جا رہے تھے آپ کو معلوم ہے کون لوگ تھے وہ لوگ کذاب لوگ تھے جھوٹے لوگ تھے دنیا میں جھوٹ بولا کرتے تھے جس کی بنا پر ان کو یہ عذاب ہو رہا ہے ان کا جبڑا فاڑا جا رہا ہے ان کے جبڑے کو فاڑا جا رہا ہے یہ جھوٹے اور مکار لوگ تھے کیا کرتے تھے ایک جھوٹ یہ لوگ لیتے تھے پھر اس کو کہاں پہنچا دیتے تھے آسمان تک ایک جھوٹ کے ساتھ پچاس جھوٹ ملا کر کے آسمان تک پہنچا کتنے سارے لوگ ایسے ہوتے کہ ایک جھوٹ آپ بولیں پتہ نہیں کہاں وہ کہاں پہنچ جاتا ہے اللہ کے سننے بیان فرمایا کہ فرشتوں نے کہا کہ اس کو آخرت میں یہ عذاب اسی طرح ہوگا کہ اس کے جبڑے کو پھاڑا جائے گا اور کنٹینو اس کو یہ عذاب ہوتا رہے گا جو بندہ اس دنیا کے اندر جو بندہ اس دنیا کے اندر جھوٹ بولتا ہے مکاریاں کرتا ہے دجالیاں کرتا ہے اور لوگوں کو جھوٹ بول کر کے اپنا سودا کرتا ہے یا جھوٹ بول کر کے کوئی بھی کام کرتا ہے یاد رکھے اس کا انجام آخرت میں بہت برا ہوگا تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نگاہوں سے دیکھا ایسے لوگوں کو عذاب ہو رہا تھا جو کذاب لوگ تھے جو جھوٹے لوگ تھے جو مکار لوگ تھے ایسے لوگوں کو عذاب ہو رہا تھا تو ناظرین اکرام یہ کل دس نقصانات آپ کے سامنے گزشتہ نششتوں کو اور آج کے نششت کو ملا کر کے آپ کے سامنے پیش کیا گیا ایک بار ریپیٹ کرتا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں کچھ باتیں رہیں آپ آسانی سے اس برائی سے بچ سکیں ایک بندہ اگر جھوٹ بولے گا یاد رکھے جھوٹ ایمان کے منافی ہے جھوٹ کو اللہ نے شرک کے ساتھ ذکر کیا ہے جھوٹ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقوں کی علامت بتائی ہے جھوٹ کے سلسلے میں اللہ کے رسول نے بیان فرمایا کہ جو بندہ جھوٹ بولتا ہے وہ بندہ ہمیشہ تزبزب میں ہوتا ہے اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے کہا جو بندہ جھوٹا ہوتا ہے اس کو ہدایت نہیں ملتی ہے اسی طریقے سے اس کے بعد جو بات بتائی گئی تھی آپ کے سامنے چھٹی بات بتائی گئی تھی وہ یہ کہ ایک بندہ جب جھوٹ بولتا ہے تو جھوٹ اس کو جہنم میں لے کر چلی جاتی ہے آج کی جو تین باتیں ہوئی وہ یہ کہ ایک بندہ اگر جھوٹ بولے گا تو ایسا ہو سکتا ہے اس کی عبادت قبول نہ ہو جھوٹ بولے گا ایسا ہو سکتا ہے اس کی تجارت کے اندر جو برکت ہو وہ برکت ختم کر دی جائے جھوٹ بولنے کی بنا پر نبی نے اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے کہ اس شخص کا جبڑا پھاڑا جا رہا تھا کہ وہ دنیا کے اندر جھوٹ ہی باتیں لے کر کے آسمان تک پہنچاتا تھا بہت جھوٹ پر جھوٹ ملا کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرتا تھا ناظرین کرام یہ چند نقصانات سے آپ کے سامنے ذکر کیے گئے اجازت نہیں دیتا کہ آپ کے سامنے جھوٹ کی قسموں کو بیان کیا جائے انتظار رہے گا اگلی اگلی کا انشاءاللہ اگلی نششت میں آپ کے سامنے پیش کروں گا جھوٹ کی قسموں کے بارے میں کہ جھوٹ کی کون کون سی قسمیں ہوتی ہیں کہاں کہاں پر بندہ جھوٹ بولتا ہے انتظار ہے اگلی نشست کا جب تک کہ ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ